गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हाजिर हुई हूँ, लेकिन इससे पहले आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो चलते हैं हम आज की इस वीडियो की तरफ। ये 20 नवंबर 1999 मंगल को एक सुहानी सुबह थी। इस्लामी साल का पहला दिन था, यानी यकम मुहर्रमुल हराम। दुनिया भर में मुसलमानों के लिए मुकद्दस तरीन मकाम हरमे काबा में इमाम शेख अब्दुल्ला बिन सबील ने दिल नशीन की रात के बाद नमाज फजर का सलाम फेरा ही था कि चंद आदमियों ने इमाम साहब को घेरे में ले लिया और उनमें से कुछ लाउड स्पीकर पर काबिज हो गए। इस वक्त हरम शरीफ में हजारों के करीब नमाजी मौजूद थे। हरम शरीफ के इन हमला आवरों का सरगना 27 साला मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कहतानी था, जिसने 4 साल तक मक्का यूनिवर्सिटी में इस्लामी कानून की तालीम हासिल की हुई थी। इसका दस्ते राज जहीमान बिन सैफ अल अतीबा था। जहीमान का ताल्लुक एक बदू कबीले से था और वो सऊदी अरब के मारूफ आलिम दीन अब्दुल्ला बिन बास की तालीमात से निहायत मुतासिर था। इसने अब्दुल बिन अजीज बिन बास की कायम की हुई सल्फी जमात में शमूलियत हासिल की, जिसका मकसद सऊदी अरब में इस्लाम की असल शक्ल को बरकरार रखना था। जहीमान की शिद्दत पसंदी वक्त के साथ साथ बढ़ती चली गई थी, जिसके बायस 1978 में सऊदी हुकूमत ने कुछ साथियों समेत हिरासत में भी ले लिया इसे। मगर रिहाई मिलने के बावजूद भी जहीमान के ख्यालात में तब्दीली ना आई और वो अपने साथियों के साथ मिलकर खाना काबा पर हमला आवर हो गया। 20 नवंबर 1999 का ये स्याह तरीन दिन था कि जब हरमे पाक पर हमला आवर हुआ और उन लोगों के 500 साथियों के साथ खाना काबा में दाखिल होकर वहां के दरवाजे बंद कर दिए और 1 लाख के करीब नमाजियों को यरगमाल बनाकर मस्जिद को अपने जेर इंतजाम ले लिया। इन लोगों ने बड़ी बारीक बीनी के साथ प्लानिंग करके जनाजों का रूप बनाकर 4 पायों के जरिए असले की बड़ी मिकदार तह खानों में जमा की हुई थी। जब तमाम तैयारियां मुकम्मल हो गई तो अचानक हरम शरीफ के तमाम दरवाजे बंद करके अपने मुसल्लह अफराद खड़े कर दिए। फिर एक आदमी उठा और इसने अरबी में ऐलान किया कि मैं मेहदी मऊद हूँ, जिसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है, वो आ चुका है। इसके बाद नाम नेहाद मेहदी ने यह भी ऐलान किया कि इस नई सदी का मेहदी हूँ, मेरे हाथ पर सब लोग बैत करेंगे। इस गुमराह टोले ने मुकाम इब्राहिम के पास जाकर गोलियों के साये में लोगों को धमकाते हुए बैत शुरू करवा दी। कई सदियों के बाद पहला मौका था कि जब खाना काबा आम मुसलमानों के लिए बंद कर दिया गया था। हर तरफ से दरवाजे बंद कर दिए गए थे और किसी को भी अंदर से बाहर आने या बाहर से अंदर आने की इजाजत ना थी। सऊदी हुकूमत ने इस भयानक वाकये से निपटने के लिए अपनी फौज भेजी, लेकिन खाना काबा के तकद्दुस और कम तरबियत की वजह से सऊदी फौजी बगावत करने वालों के खिलाफ मुतासिकुन कार्रवाई करने में नाकाम रहे। सऊदी हुकूमत ने इस वक्त मवासलाती निज़ाम बंद कर दिया ताकि इस वाकये के बारे में खबर महदूद रहे, लेकिन वो इसमें भी मुकम्मल तौर पर कामयाब ना हुए। जब ये खबर दुनिया भर में फैली कि इस वक्त खाना काबा पर दहशतगर्दों का कब्जा है, तो मुसलमानाने आलम में गम और गुस्से की लहर दौड़ गई। हर तरफ से ये पुरजोर मुतालबा किया जाने लगा कि इस मुतबर्रिक और मुकद्दस मुकाम को दहशतगर्दों के नापाक वजूद से पाक किया जाए। लेकिन सऊदी हुकूमत एक अजीब कश्मकश में मुब्तला थी, क्योंकि बैतुल्ला के करीब खून बहाने से भी वो कासिर थी। मगर वहां पर भारी असले का इस्तेमाल किया जाता तो बैतुल्ला को नुकसान पहुंचने का खदशा होता और बगैर किसी भारी नुकसान के हरमे पाक दहशतगर्दों से खाली करवाने के लिए जिस महारत, जिस डेडिकेशन और जिस प्रोफेशनल स्किल्स की जरूरत थी, उससे सऊदी फौज महरूम थी। व्यूवर्स, इस वक्त सऊदी हुकूमत का फ्रेंच हुकूमत के साथ खसूसी दिफाई मुआहदा था। चुनाचा फ्रेंच कमांडोज ने सऊदी फौज को हंगामी तरबियत दी ताकि वो शिद्दत पसंदों का खात्मा कर सके। लेकिन चूंकि मक्का में गैर मुस्लिम अफराद का दाखिला ममनू है, तो सऊदी अहलकार फ्रांसीसी कमांडोज को साथ लेकर नहीं जा सकते थे। चुनाचा निगाहे इंतखाब पाक फौज पर पड़ी। सऊदी फरमारवा शाह खालिद ने 32 उलमा पर मुश्तमिल सुप्रीम काउंसिल का इजलास फौरी तौर पर तलब किया और खाना काबा के दिफा के लिए पाकिस्तानी हुकूमत से राब्ता किया गया और दरख्वास्त की गई कि पाकिस्तान बैतुल्ला के दिफा के लिए इक़दामात करे। इस वक्त पाकिस्तान में जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत थी। पाक फौज तो सऊदी हुकूमत के कहने से पहले ही बैतुल्ला के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार बैठी हुई। चुनाचे SSGs के स्पेशल कमांडोज पर मुश्तमिल एक खसूसी दस्ता तरतीब दिया गया
اور اسے حرم پاک کی پاسبانی کے لیے سعودی عرب روانہ کیا گیا۔ ویورز، اب آپ کو تفصیل سے بتاتے ہیں کہ جن دہشت گردوں سے بیت اللہ کو خالی کروانے میں اور ان دہشت گردوں پر قابو پانے میں فرانسیسی کمانڈوز اور سعودی کمانڈوز ناکام رہے، ان پر پاک فوج کے شاہینوں نے کس طرح قابو پایا اور بیت اللہ کو دہشت گردوں کے ناپاک وجود سے کس طرح پاک کروایا، اور پوری دنیا میں یہ واضح پیغام بھیج دیا کہ جب بھی خانہ کعبہ پر کوئی میلی نگاہ ڈالے گا تو پاک فوج بغیر کچھ سوچے سمجھے، خطرات کی پرواہ کیے بغیر، نتائج کو سامنے رکھے بغیر خانہ کعبہ کی طرف چل پڑے گی۔ ویورز، جب خانہ کعبہ پر حملے کی خبر پاکستان میں پہنچی تو امریکی سفارت خانے پر لوگوں نے حملہ کر دیا، کیونکہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ امریکہ اور یہودیوں کی سازش ہے کہ بیت اللہ جیسی پاک اور مقدس جگہ پر دہشت گرد داخل ہو گئے۔ حالات جب اس قدر سنگین تھے، کئی ملکوں کے درمیان اس بنا پر جنگ چھڑ سکتی، تو پاک فوج کے SSGs کمانڈوز پر مشتمل ایک دستے کو سعودی عرب بھجوایا گیا تاکہ بیت اللہ کو ان دہشت گردوں سے کلیئر کروایا جائے اور 1 لاکھ کے قریب جو لوگ وہاں پر یرغمال تھے انہیں آزادی دلوائی جائے۔ پاک آرمی کے اسپیشل سروس گروپ کے ان کمانڈوز کی قیادت ایک میجر کو سونپی گئی، جبکہ مجاہد مکہ المکرمہ پہنچے تو اس وقت بیت اللہ پر قبضے اور اس محاصرے کو 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا تھا۔ ویورز، پاک فوج کمانڈوز کا یہ ٹریڈ مارک طریقہ کار ہے کہ یہ اپنے دشمن پر، اپنے حریف پر یکدم اور تیزی سے حملہ آور ہوتے ہیں اور اسے سنبھلنے کا موقع بھی نہیں دیتے اور اسے گردن سے جا دبوچتے ہیں۔ لیکن یہاں پر معاملہ ذرا مختلف تھا، کیونکہ یہ حرم پاک جیسی حساس جگہ تھی، اس کے اندر 1 لاکھ کے قریب لوگ محصور تھے، اور اگر ان دہشت گردوں کے ساتھ ڈائریکٹ فائرنگ شروع ہو جاتی تو نہ صرف کئی قیمتی جانیں ضائع ہوتی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بیت اللہ کو بھی نقصان پہنچنے کا خدشہ تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ وقت بھی نہایت تیزی کے ساتھ گزرتا جا رہا تھا، چنانچہ پاکستانی جام بازوں نے وہاں پہنچ کر فوری پلاننگ شروع کر دی۔ کیمراز کی مدد سے اس سارے ایریاز کا جائزہ لیا گیا کہ جہاں دہشت گرد دندناتے پھر رہے تھے۔ پھر اس دستے کے لیڈر میجر کے ذہن میں ایک عجیب ترکیب آئی۔ اس میجر نے سب سے پہلے اپنے جاں بازوں کو بلوایا اور ان سے خون پر حلف لیا کہ وہ بیت اللہ کے تحفظ کے لیے اپنی جان تک کی بازی لگا دیں گے۔ اب بھلا حلف دینے میں کسی مسلمان کو کیا تعامل ہو سکتا تھا، چنانچہ SSGs کے تمام کمانڈوز نے بخوشی حلف دے دیا۔ اس کے بعد کمانڈوز کے اس دستے کے لیڈر نے اپنا رخ سعودی حکام کی جانب موڑا اور ان سے درخواست کی کہ مسجد الحرام کے صحن میں پانی چھوڑ دیا جائے۔ تمام لوگ حیران تھے کہ یہ کس قسم کی پلاننگ ہے۔ میجر نے اس پر بھی بس نہ کی بلکہ سعودی بادشاہ سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے SSG کمانڈوز کو مسجد کے صحن میں اتارنے کی اجازت طلب کی۔ اب اگر یہ آپ بات جانتے ہوں کہ کعبہ کے پاس نو فلائی زون ہے، کوئی بھی چیز کعبہ کے اوپر فلائی نہیں کرتی ہے، مگر کچھ دیر تعامل کے بعد اس کی بھی شاہ خالد نے اجازت دے دی۔ اس کے بعد اصل ایکشن شروع ہوا۔ پاک فوج کے اسپیشل گروپ کے مشہور زمانہ کمانڈوز کو صحن کعبہ میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے اتارا جانے لگا۔ ایک طرف تو یہ کاروائی ہو رہی تھی تو دوسری طرف اس میجر کے حکم پر اسی وقت مسجد الحرام کے صحن میں موجود پانی میں کرنٹ چھوڑ دیا گیا۔ اس مؤثر کاروائی کی وجہ سے دہشت گردوں کے شارپ شوٹرز مفلوج ہو گئے اور پاک فوج کے سنائپرز نے فضا ہی سے ان دہشت گردوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا، اور اتنی دیر میں جب پاکستانی فوج کے SSG کمانڈوز صحن حرم میں اتر گئے تو انہوں نے نیچے جا کر ان دہشت گردوں کو قابو کر لیا۔ پاکستان کے ان شیروں نے اپنے لیڈر اس میجر کی قیادت میں غیر معمولی توقعات سے تمام دہشت گردوں پر قابو پا لیا۔ سب کو فوری طور پر گرفتار کر لیا گیا، تمام یرغمالوں کو رہائی دلائی گئی، اور محمد بن عبداللہ جس نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا وہ اس آپریشن کے بعد ہی ہلاک ہوا۔ اس میجر کی ذہانت اور پاک فوج کے جوانوں کی دلیری کی وجہ سے کم نقصان میں بیت اللہ کو آزاد کروا لیا گیا۔ ویورز، کیا آپ جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ کو دہشت گردوں سے چھڑوانے والے ان SSG کمانڈوز کی قیادت کون کر رہا تھا؟ اس میجر کا نام پرویز مشرف تھا، جو بعد میں پاکستان کے آرمی سٹاف بھی بنے، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم سعادت پاکستان کو عطا کی کہ جب بیت اللہ پر آنچ آنے لگی تو پاک فوج نے اپنی پیشہ ورانہ مہارت سے نہ صرف بیت اللہ کو آزاد کروایا بلکہ پوری دنیا میں اپنی سکلز کی دھاک بٹھا دی۔
ان حملہ آوروں کو حراست میں لے لیا گیا اور بعد میں جنوری 1980 میں ان سب کو سزائے موت سنا دی گئی۔ ویورز، یہ اسی واقعے کی وجہ سے تھا کہ سعودی حکام عمر بھر جنرل ضیاء الحق اور جنرل پرویز مشرف کی عزت کرتے رہے، اور یہ جب بھی یہ دونوں حضرات سعودی عرب کا دورہ کرتے تو انہیں خصوصی احترام اور خصوصی پروٹوکول دیا جاتا، یہاں تک کہ بیت اللہ کے دروازے بھی ان پر کھول دیے جاتے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ اسٹے ٹیون فار مور ویڈیوز۔ تھینک یو۔